बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप सब खैर आफियत से होंगे। बेटा, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ लीजिए। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम मुताले पाकिस्तान के अपने लेक्चर नंबर 19 का आगाज़ करेंगे। जी बेटा, आज का हमारा टॉपिक है आबो हवा के लिहाज से पाकिस्तान के इलाके। पहले बेटा गुज़श्ता लेक्चर्स में हमने पाकिस्तान के मौसमों के हवाले से तफसीलन जाना, पाकिस्तान के तबी खदोखाल देखे। अब हम ये देखते हैं कि जो आबो हवा हमारे मुल्क में है वो किस किस्म की होती है और इसके लिहाज से हमारे मुल्क को जो है वो कितने हिस्सों में तकसीम किया जाता है। आबो हवा होती क्या है? गुज़श्ता लेक्चर में मैंने आपको बताया था, किसी भी मुकाम की साल हर साल जो मौसमी कैफियत होती है, मौसमों की जो सूरत हाल होती है, उसको आबो हवा कहा जाता है। तो बेटा, पाकिस्तान को जो है आबो हवा के लिहाज से 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर 1 पाकिस्तान के साहिली इलाके, नंबर 2 पाकिस्तान के मैदानी इलाके, नंबर 3 मगरबी पहाड़ी सिलसिले, नंबर 4 शुमाली पहाड़ी सिलसिले। सबसे पहले हम पाकिस्तान के साहिली इलाकों के हवाले से जो है वहाँ की आबो हवा का तस्करा करते हैं। पाकिस्तान के साहिली इलाकों में बेटा आबो हवा सारा साल गर्म मरतूब रहती है, यानी आबो हवा में जो है नमी भी होती है और वो गर्म भी होती है। जैसे कि बरसात के मौसमों में या जो अगस्त और सितंबर के मौसमों में, जैसे कि आजकल का हमारा मौसम है, इस किस्म का मौसम जो है पाकिस्तान के साहिली इलाकों पर सारा साल होता है। यहाँ नसीम बर्री और नसीम बहरी हवाएं गर्मी की शिद्दत में कमी कर देती हैं। नसीम बेटा हवा को कहते हैं, बर्री जो खुश्की की तरफ से आती है, बहरी हवा वो जो समंदर की तरफ से आती है। तो यहाँ पे जो हवाएं चलती हैं उसकी वजह से गर्मी की शिद्दत में कमी आ जाती है और जिसकी वजह से यहाँ गर्मियाँ खुशगवार किस्म की नहीं होती। दर्जा हरारत औसतन 32 सेंटीग्रेड के करीब होता है, इसलिए यहाँ सर्दी नहीं होती। कभी कभार कोयटा की हवा कराची का अगर रुख करे तो उससे मौसम खुशगवार हो जाता है। यहाँ बारिश बहुत कम होती है, जो 10 इंच सालाना से कम है, लेकिन हवा में रतूबत यानी कि नमी बहुत ज़्यादा साहिली इलाकों में पाई जाती है। जैसे कि बेटा कराची का मौसम है, कराची के मौसम में जो लोग वहाँ पे विज़िट करके आए हुए होंगे उनको पता होगा कराची में सारा दिन बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, लेकिन जो ही शाम होती है तो हवा जो है वो ठंडी हो जाती है। चूँकि हवा समंदर की तरफ से चलना शुरू हो जाती है, उसकी वजह से कराची का टेम्परेचर जो है रात के वक्त काफ़ी बेहतर हो जाता है। दूसरा जो है इलाका पाकिस्तान के मैदानी इलाके हैं, उनके हवाले से हम देखते हैं। पाकिस्तान के जो बेटा मैदानी इलाके हैं वहाँ गर्मी शदीद होती है। दर्जा हरारत वहाँ पर जो है 50 सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा होता है। गर्मी अप्रैल से शुरू होकर सितंबर तक रहती है। औसतन दर्जा हरारत 35 सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा हो जाता है। जून और जुलाई का दर्जा हरारत यहाँ 40 तक हो जाता है। जैसे कि हमारे इलाके, जिस इलाके में हम रह रहे हैं, तो आप देखिए कि पंजाब में भी या लाहौर में जो दर्जा हरारत है 40 से भी ज़्यादा जो है जून और जुलाई में हो जाता है। और मैदानी इलाके जो है मार्च में ही यहाँ गर्मी ज़्यादा हो जाती है, अक्टूबर तक शदीद गर्मी रहती है। औसत दर्जा हरारत 40। जुलाई, अगस्त और सितंबर में मानसून की बारिश की वजह से मैदानी इलाकों में गर्मी का जोर कम हो जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ पे भी है, आप देखिए कि जुलाई अगस्त के महीनों में जो है वो बारिशें होती हैं। चूँकि बरसात का मौसम शुरू हो जाता है, इससे गर्मी की शिद्दत में कमी आ जाती है। लेकिन जनूबी इलाके ज़्यादातर बारिश से यहाँ महरूम रहते हैं, इसलिए यहाँ गर्मी का जोर बरकरार रहता है। इन इलाकों में जैकाबाद, सिब्बी और मुल्तान शामिल हैं। इन इलाकों का दर्जा हरारत 45 से लेकर 54 दर्जे सेंटीग्रेड तक चला जाता है। इतना ज़्यादा टेम्परेचर जो है इन इलाकों में पाया जाता है। सर्दियों में दर्जा हरारत में कमी आ जाती है। शुमाली मैदानी इलाके का दर्जा हरारत औसतन जो है बेटा वो 7 सेंटीग्रेड के करीब होता है। यहाँ दिसंबर से लेकर फरवरी तक मौसम सर्द होता है, लेकिन शदीद सर्दी नहीं होती। जबकि जनूबी मैदानी इलाकों में दर्जा हरारत 15 से 16 सेंटीग्रेड के करीब होता है, या इससे भी ज़्यादा, और जनवरी का मौसम खुशगवार होता है। अगली जो इलाकाई तकसीम है वो है मगरबी पहाड़ी सिलसिले। अब मगरबी पहाड़ी सिलसिले हेडिंग है, बेहतर ये है यहाँ पे आप हेडिंग लिखें मगरबी पहाड़ी इलाके। बेटा जो मगरबी पहाड़ी इलाके हैं, इन इलाकों में गर्मी का मौसम अप्रैल से सितंबर तक रहता है। दर्जा हरारत 30 सेंटीग्रेड से कम हो जाता है, लेकिन यहाँ गर्मी काबिल बर्दाश्त होती है। यहाँ मौसम सरमा में दर्जा हरारत 0 दर्जे सेंटीग्रेड से कम हो जाता है और मगरबी हवाओं की वजह से दिसंबर जनवरी में यहाँ बहुत बर्फबारी होती है, जिससे सर्दी की शिद्दत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है। शुमाली पहाड़ी इलाके में गर्मियों का मौसम खुशगवार है। गर्मी के औसत जो मौसम में औसत दर्जा हरारत जो है वो 20 सेंटीग्रेड से कम होता है।
اس لیے یہاں بہت سے تفریح مقامات بھی ہیں، لوگ سیر و تفریح کے لیے ان علاقوں کی طرف جاتے ہیں، جیسے مری ہے، یوبیا ہے، نتھیا گلی ہے، سوات ہے۔ یہ تمام علاقے جو ہیں شمالی پہاڑی علاقہ جات کہلاتے ہیں۔ ان علاقوں میں جو ہے سردی کا موسم شدید سرد ہوتا ہے، پہاڑی علاقے جو ہے برف سے پہاڑ ڈھکے رہتے ہیں۔ دسمبر، جنوری اور فروری میں درجہ حرارت 5 سینٹی گریڈ سے کم، اور شمالی پہاڑی علاقوں پر گرمیوں میں بارش ہوتی ہے اور سردیوں میں مغربی ہواؤں کی وجہ سے برف باری ہوتی ہے۔ یہیں سے دریا نکل کر جنوب کی طرف بھی بہہ جاتے ہیں۔ جی بیٹا، ابھی ہم نے جو ہے پاکستان میں آب و ہوا کے لحاظ سے جو ہے کیا علاقائی تقسیم ہوتی ہے اس کو پڑھا۔ یہ ہمارے جو ہے ایکسرسائز کا لانگ کوسچن نمبر 4 ہے، اس کو آپ ساتھ ساتھ مارک کر لیں۔ ایکسرسائز کا لانگ کوسچن نمبر 4، آب و ہوا کے لحاظ سے پاکستان کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، ہر حصے کی تفصیل بیان کریں۔ جی آگے جو ہم پڑھیں گے وہ ہے بارش کا موسم۔ جی بارشیں پاکستان میں بیٹا سالانہ 2 بارشیں ہوتی ہیں، یعنی مونسون کی بارشیں جو کہ آج کل کا موسم، برسات کی بارشیں، اور ہے موسم سرما کی بارش۔ سب سے پہلے ڈیٹیل ہم دیکھیں گے مونسون کی بارش۔ اب مونسون کا مہینہ جب، جیسے کہ بیٹا آپ کو پتہ ہے گرمیوں میں جولائی سے ستمبر کے درمیان بھارت سے بیٹا جو مونسون ہوائیں شمالی میدانوں اور جنوبی ہمالیہ شوالک پر، ان کی وجہ سے بارش ہو جاتی ہے۔ زیادہ تر بارش مری، اسلام آباد، راولپنڈی، جہلم اور سیالکوٹ کے علاقوں میں یعنی اوسطاً 50 انچ کے قریب ہوتی ہے، اور جنوب کی طرف بتدریج کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ جنوبی میدانی علاقے جن میں جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے علاقے شامل ہیں، یہاں بارش 10 انچ سالانہ سے کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں صحرا پائے جاتے ہیں، اور مغربی پہاڑی علاقوں جیسے کہ سطح مرتفع بلوچستان اور شمال مغربی پہاڑوں پر گرمی میں بارش نہیں ہوتی۔ یہ خشک پہاڑی سلسلے ہیں۔ موسم سرما کی بارشیں یعنی کہ سردیوں کی بارشیں۔ موسم سرما میں مغربی ہوائیں جو ہیں اپنے ساتھ بارش کو لے کر آتی ہیں، اور مغربی پہاڑی سلسلوں اور شمالی پہاڑی علاقوں پر ان کی وجہ سے برف باری ہوتی ہے۔ مغربی ہواؤں کی وجہ سے بیٹا شمالی میدانوں میں بھی بارش ہو جاتی ہے، لیکن بارش اتنی نہیں ہوتی کہ ہماری ضروریات کو پورا کر سکے۔ اس لیے جنوبی علاقوں میں بارشیں سردیوں میں بہت کم ہوتی ہیں، جن سے ان کے وسائل میں اضافہ، ان کے مسائل میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور در حقیقت پاکستان میں بارشیں ضرورت سے کم ہوتی ہیں، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہیں وہ ڈیم بنائے جائیں، ان سے نہریں نکالی جائیں، تاکہ مستقبل میں یہ ڈیم اور نہریں جو ہیں وہ آبپاشی کے لیے استعمال کی جا سکیں، تاکہ ملک میں جو ہے زراعت کو مزید فروغ حاصل ہو۔ اب آب و ہوا کے لحاظ سے ہم نے علاقے دیکھے، پھر ہم نے دیکھا بارشیں جو ہیں سال میں کتنی دفعہ ہوتی ہیں۔ اب ظاہر ہے آب و ہوا جو ہے وہ انسانی زندگی پر اثرات تو ضرور رکھتی ہے۔ اب ہم یہ دیکھیں گے اس پیراگراف میں کہ یہ آب و ہوا جو ہے یہ انسان پر کس طرح سے، ان کی بود و باش پر، ان کے کھانے پینے پر، ان کے رہنے سہنے کے طور طریقوں پر آب و ہوا یا موسم کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے۔ جیسا کہ بیٹا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں مختلف علاقوں میں مختلف قسم کی آب و ہوا ہے، اور جو ان علاقوں پر ان کے ماحول پر ایک خاص اثر رکھتی ہے۔ لوگوں کی سرگرمیاں آبویسلی وہاں کے موسم اور آب و ہوا کے مطابق ہی ہوتی ہیں، یہاں تک کہ مختلف اقسام کی فصلیں، پھل اور پھول بھی آب و ہوا کے تعلق کی بنا پر پیدا ہوتے ہیں۔ آب و ہوا اس علاقے کے جانوروں اور پرندوں کی زندگی پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ پاکستان میں گرمیوں کے موسم میں بیٹا آبویس ہے کہ ہم ہلکے کپڑے پہنتے ہیں، باریک کپڑے پہنتے ہیں، پانی کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، اور گرم خوراک میں بھی کمی کر دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ شدید گرمی کے موسم میں اسکولوں کالجوں میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں۔ اس موسم میں گندم کی فصل پک کے تیار ہوتی ہے، خربوزہ اور آم کا یہ موسم ہوتا ہے۔ ہم مشروبات کا بھی استعمال کرتے ہیں، چھتری اور ٹوپی کا استعمال بڑھ جاتا ہے، اور لوگ دوپہر کو گھروں سے باہر نہیں نکلتے۔ میدانی علاقے مثلا راولپنڈی ہے، لاہور ہے، ملتان، کراچی، پشاور وغیرہ، یہاں بہت شدید گرمی ہوتی ہے، جس کے باعث ہر قسم کی سرگرمیاں متاثر ہوتی ہیں۔ امیر لوگ گرمیوں سے تنگ آ کر مری، یوبیا، نتھیا گلی جیسے پرفضا مقامات پر چلے جاتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم میں بتایا کہ شمالی علاقہ جات کی طرف لوگ جو ہیں وہ رخ کر لیتے ہیں۔ صحرائی علاقے گرمی اور پانی کی کمی کی وجہ سے ناقابل برداشت ہو جاتے ہیں، یہاں بہت گرمی ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں وہاں پہ رہنے والے لوگ نقل مکانی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس طرح جب سردیوں کا موسم آتا ہے تو ہماری سرگرمیاں دوبارہ تبدیل ہو جاتی ہیں۔ سردیوں میں گوشت اور مچھلی کا استعمال ہوتا ہے، لوگ دھوپ میں بیٹھنا اور آگ سینکنا جو ہے وہ پسند کر رہے ہوتے ہیں۔ گہرے رنگ کے اور موٹے اونی کپڑے، ان کا استعمال بڑھ جاتا ہے، دن چھوٹے اور راتیں لمبی ہوتی ہیں، اور سردیوں میں بلند پہاڑ شدید سردی کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔
ان کے راستوں پر جو ہے برف باری بھی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے راستے بند ہو کر زندگی مفلوج ہو کر رہ جاتی ہے۔ پہاڑی علاقوں میں بچوں کو چھٹیاں بھی دے دی جاتی ہیں، لوگ میدانی علاقوں کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں، اور کاروبار بھی آب و ہوا کی تبدیلی سے بہت زیادہ جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ آب و ہوا کے انسانی زندگی میں جو اثرات ہے بیٹا، یہ بہت شارٹ اس میں گیون ہے۔ یہ آپ کا ایکسرسائز کا جو ہے لانگ کوسچن نمبر 5 ہے۔ آب و ہوا انسانی زندگی پر کیسے اثرات جو ہے وہ رکھتی ہے، اس کی وضاحت کریں۔ یہ اس میں گیون تو ہے لیکن بنیادی باتیں ہیں، چونکہ یہ لانگ کوسچن ہے تو اس کو ہیڈنگ کے ساتھ کریں گے تو زیادہ بیٹر ہے۔ اس سوال کو آپ یونیک کے نوٹس میں سے یاد کریں گے۔ تو بیٹا آج کے لیکچر میں میں نے آپ کو 2 لانگ کوسچن کروا دیے، لانگ کوسچن نمبر 4 اور 5۔ انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ بخوبی آ گئی ہوگی۔ اور لانگ کوسچن نمبر 4 آپ کتاب میں سے کیجئے، اور لانگ کوسچن نمبر 5 جو ہے آپ یونیک نوٹس میں سے یاد کریں گے اور اپنے رجسٹرز پر لکھیں گے بھی۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔